अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गिरदो पेश रज़ी के साथ। और अगर मैं आपसे ये कहूँ कि कल हम जेल में थे तो आप हैरान भी होंगे और मुमकिन है आपको तशवीश भी हो। लेकिन ये हम कल से दोस्तों के साथ इस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं कि कल का दिन जो है वो हमने बहुत सा वक्त डिस्ट्रिक्ट जेल मुल्तान में गुजारा। और जेल में हमारा ये जो वक्त गुजरा वो एक इस काम के हवाले से था कि मुल्तान जेल में, डिस्ट्रिक्ट जेल मुल्तान में एक लाइब्रेरी कायम की गई है। और जाहिर है किताब से और किताबों से ताल्लुक़ रखने वाले जो दोस्त हैं और कलमकार हैं, उनके लिए इससे अच्छी क्या बात होगी कि एक जेल में लाइब्रेरी बनाई गई। और DIG जेल खाना जात मुल्तान जो है मोहसिन रफीक चौधरी साहब, वो उन्होंने अदीबों शायरों को बुलाया और इसमें किरदार अदा किया था नासिर महमूद शेख साहब ने, जो फलाही कामों के हवाले से, जेल के हवाले से, माजूरों के हवाले से किसी न किसी काम में वो जुटे रहते हैं। और नासिर महमूद शेख ने हमें ही नहीं, शहर के बहुत से अदीबों शायरों को मदऊ किया और उन्होंने कहा कि आप लोग आएं और अपनी किताबों के तोहफ़े अपने साथ लाएं और हम ये तोहफ़े जो हैं, ये किताबें हम वहाँ देंगे ताकि आपकी किताबें जो हैं वो कैदी जो वहाँ हैं, जेल के मकीन जो हैं, वो उन किताबों को पढ़ें। और जाहिर है जेलों में किताबों के साथ एक मुताले की रिवायत, और फिर उसमें ये होता है कि इसके साथ एक इस्लाह साजी का अमल हो जाता है। और वहाँ एक बहुत अच्छी बात की जो सज्जाद जहानिया साहब ने, हमारे दोस्त ने, उन्होंने कहा कि किताबें तो जेल से निकलती हुई हमने देखी हैं कि जेल में कैदियों ने किताबें लिखी। और इसमें एक मिसाल भुट्टो साहब की है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने FIM असैसिनेटेड लिखी थी। इसी तरह जेल में फिर हमने देखा कि मैं बागी हूँ वाली किताब जो है वो लिखी हमारे मुल्तान के मखदूम जावेद हाशमी साहब ने। फिर और बहुत सी मिसालें मौजूद हैं। इसी जेल में, डिस्ट्रिक्ट जेल में भी तफ़हीमुल कुरान लिखी गई, मौलाना मौदूदी ने इसमें ये तक मुकम्मल की थी। ये बात हमें वहाँ रफ़ीक कुरैशी साहब ने बताई और मोहसिन शाहीन साहब ने भी इसका हवाला दिया। सो बहुत से दोस्त वहाँ मौजूद थे। जो शाकिर थे, हमारे दोस्त शाकिर भाई वहाँ थे, इसरार चौधरी थे और बहुत से लोग थे, कमर रज़ा शहजाद थे। ये एक पूरी फहरिस्त है दोस्तों की, जिन पर अगर मैं जाऊं तो फिर असल बात की तरफ मैं नहीं जा सकूंगा। सो मैं ये जिक्र को यहाँ महदूद करता हूँ और आगे चलते हैं। वहाँ फिर DIG साहब ने गुफ्तगू की, वहाँ सुपरिटेंडेंट साहब थे और बहुत सी जिक्र हुआ ज़हीर विर्क साहब का कि उन्होंने ये एक लाइब्रेरी बनाई थी और उन्होंने ज़ाती हैसियत में दिलचस्पी लेके मुखय्यर हजरात के ताउन से, किसी शख्सियत के ताउन से ये लाइब्रेरी बनाई। और फिर वो लाइब्रेरी जब मुकम्मल हुई तो फिर उनका तबादला हो गया। सो ये मुआमलात होते हैं, लेकिन वो जिसे कहते हैं ना कि कार खैर है और उसका सिलसिला जारी रहेगा। और वो अब इल्म का जो दरवाज़ा खोल गए, तो जो सज्जाद जहानी ने बात की थी कि किताबें यहाँ से हम बाहर आती तो देखते हैं, लेकिन ये पहले मरतबा है कि किताबें जेल के अंदर दाखिल हुई हैं, लाइब्रेरी में दाखिल हुई हैं और उन किताबों के ज़रिए फिर आगे काम। तो फिर यहाँ हमने वहाँ सरसरी गुफ्तगू की थी। आज हमने सोचा कि हम जब ये बात कर रहे हैं तो फिर हम ज़रा ये आदाद शुमार तो देखें कि दुनिया में जेलों की सूरत हाल क्या है और जो जेलों में जो लाइब्रेरियां हैं उनकी सूरत हाल क्या है। और पाकिस्तान में अगर ये लाइब्रेरी कायम की गई है, पंजाब में इससे पहले पशीन में मौजूद है एक लाइब्रेरी, पशीन जेल में लाइब्रेरी मौजूद है, लेकिन बाज़ाब्ता लाइब्रेरी अगर हम कहें तो वो पहली है पाकिस्तान में। कुछ गोशे मौजूद हैं, लेकिन बाज़ाब्ता तौर पर अगर कोई लाइब्रेरी बनाई गई जिसमें किताबों का इंदराज होगा, कैटलॉग्स होंगे, वो ये पहली लाइब्रेरी है। और इसमें कैदियों को यहाँ बैठकर किताबें पढ़ने का मौका मिलेगा। लेकिन जब हमने ये देखा तो फिर मालूम हुआ कि ये जो हमने कल 2022 में काम किया है, इसका आगाज कब हुआ था। नासिर महमूद शेख साहब ने जिक्र किया था अपने दोस्त का, फारूक नज़ीर साहब का, वो IG जेल खाना जात थे। तो उनके ज़माने में 25 सितंबर 2015 को उन्होंने ये ऐलान किया था कि 7 करोड़ रुपए
مختص کیے گئے تھے اور اس میں اعلان ہوا تھا کہ ملتان رحیم یار خان سمیت پنجاب کی تمام جیلوں میں لائبریریاں بھی قائم کی جائیں گی اور کھیلوں کے لیے کورٹس بھی بنائے جائیں گے کہ تاکہ قیدی جو ہیں وہ کھیل سکیں اور ان کتابیں بھی پڑھیں، لائبریریاں بھی قائم ہوں. اور اس پر لاہور میں تو عمل درآمد شروع بھی ہو گیا تھا، اور لاہور ریجن میں انہوں نے کہا کہ ہم نے یہ کام شروع کر دیا ہے اور یہ بین الاقوامی معیار کی انہوں نے کہا تھا لائبریری ہوگی، اور اس میں پھر ہم مخیر حضرات سے بھی تعاون لیں گے، اور یہ سارا سلسلہ جو ہے اب یہ دیکھیں 2015 میں ستمبر میں جو اعلان ہوا تھا، بعد میں حکومتیں ختم ہو جاتی ہیں، پروجیکٹ ادھورے رہ جاتے ہیں، اور ایسے پروجیکٹ بھی ادھورے رہ جاتے ہیں جن کا علم سے تعلق ہوتا ہے، جن کا علم کی ترسیل سے تعلق ہوتا ہے، جس کا اخلاق سازی سے تعلق ہوتا ہے، جس کا ذہنی تربیت سے تعلق ہوتا ہے. سو وہ علم بھی ختم ہو گئے اور وہ والا سلسلہ بھی روک دیا گیا، وہ والا پروسیس روک دیا گیا. اس کے بعد پھر حکومت یہ آ گئی 2018 میں، موجودہ حکومت آ گئی، پھر فنڈز کے معاملات ہو جاتے ہیں. اب بھی جو ہے یہ ہم نے کتابیں پرووائڈ کی ہیں، اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ یہ اس سارے عمل میں جو 2015 میں تھا اور اب ہم 22 میں اس کو 7 سال کی تاخیر ہو گئی، لیکن دیر آئے درست آئے والا معاملہ، چلے ایک کام دوبارہ شروع ہو گیا. اب ہم دنیا سے کتنا پیچھے ہیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. یہ پاکستان میں 1-2 لائبریریوں کا ذکر ہوا، باضابطہ پہلی لائبریری ہے جیلوں میں، لیکن جب ہم دنیا کی طرف دیکھتے ہیں تو پھر ہم نے سرچ کرنا شروع کیا تو انٹرنیشنل فیڈریشن آف لائبریری ایسوسی ایشنز ہے، اس کے اعداد و شمار یہ ہیں کہ صرف امریکہ کی جیلوں میں 900 لائبریریاں موجود ہیں. اور امریکہ میں یہ 900 لائبریریاں جو موجود ہیں یہ کب سے موجود ہیں؟ اور امریکہ میں یہ لائبریریاں 1790 سے قائم ہیں، 1790 سے قائم ہیں. اور پہلی سرکاری جیل لائبریری جو ہے وہ امریکہ میں وہ 1802 میں قائم ہوئی تھی. اور ابتدائی طور پر یہ چرچ جو تھا وہ جو ہے ان کو دیکھ بھال کرتا تھا، اور قیدیوں کے لیے یہ ایسی کتابیں جو ان کی اخلاقی تربیت کریں، مذہبی کتابیں ان میں رکھی جاتی تھیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ ان کتابوں میں امریکہ جو لائبریریاں ہیں، اسی طرح کینیڈا میں 19ویں صدی میں پہلی جیل لائبریری قائم ہوئی تھی. اسی طرح فرانس میں بھی 19ویں صدی کے وسط میں یہ لائبریریاں قائم ہوئی تھیں. جرمنی میں یہ ہوئیں، اٹلی میں 20ویں صدی میں، اور جاپان میں لائبریریاں نہیں ہیں باضابطہ طور پر جیلوں میں، لیکن وہاں اپنے طور پر کتابیں جو ہیں یا ریڈنگ میٹیریل جو ہے وہ قیدیوں کو فراہم کر دیا جاتا ہے. اور پھر اسی طرح پھر ہم نے انڈیا کے بارے میں یہ دیکھا کہ انڈیا کی تہاڑ جیل میں مختلف حصوں میں 52 چھوٹی چھوٹی لائبریریاں ہیں، سرکاری سطح پر نہیں، یہ نجی طور پر یہ کسی نے کام کیا ہوا ہے. اور تہاڑ جیل میں اور 2010 سے بھارت میں بھی لائبریریاں جو ہیں وہ نجی سطح پر قائم کی جا رہی ہیں، اور اس میں کتابیں بھی فراہم کی جا رہی ہیں، اور اخبارات بھی اب قیدیوں کو فراہم کیے جاتے ہیں تاکہ وہ صورتحال سے باخبر رہیں. اور پھر اب میں واپس آتا ہوں کہ یہ لائبریریاں اخلاقی تربیت کیسے کرتی ہیں. سو میں نے امریکہ کے حوالے سے جو ہم نے ابھی کچھ اعداد و شمار دیکھے، اس میں ایک گروپ ہے CLTL گروپ ہے. اچھا، وہ CLTL گروپ کا جو اصل نام ہے وہ ہے چینجنگ لائفز تھرو لٹریچر، CLTL گروپ. اور امریکہ میں یہ گروپ جو ہے لٹریچر کا گروپ ہے جو زندگیاں لٹریچر کے ذریعے، ادب کے ذریعے تبدیل کر رہا ہے. اس میں امریکہ کی جیلوں میں جو قیدی ہیں ان کے لیے لازمی ہے، ان کی سزا کا یہ حصہ ہے کہ وہ اپنا وقت جو ہے وہ CLTL گروپ کے ساتھ گزاریں گے. اور ایک تحقیق یہ بھی ہے کہ یہ جو قیدی، عمر قید کے قیدی اس گروپ کے ساتھ اپنا وقت گزارتے ہیں تو پھر وہ وہاں تکرار جرم سے مراد یہ ہے کہ ایک قیدی جو ہے دوبارہ جرم کرے تو وہ تکرار جرم کی شرح جو ہے وہ 19% کم ہوئی ہے ان جیلوں میں جہاں قیدیوں نے لٹریچر کے ساتھ اپنا وقت گزارا اور لائبریریوں میں وقت گزارا. سو یہ ایک ابتدا ہے اور ہمیں اس بات کی امید رکھنی چاہیے. شاکر بھائی نے کل یہ بات کی تھی کہ ہم اب کچھ کتابیں جو ہیں وومن جیل میں بھی پہنچائیں گے، اور ملتان کے ادیب شاعر جو ہیں وہ خواتین کے لیے جو خواتین کے ناولز ہیں اور خواتین کے افسانے ہیں اور جو خواتین کی دلچسپی کی کتابیں ہیں جس میں کچن بکس بھی ہوں گی
اور جس میں اور بہت سی چیزیں ہوں گی اور کچھ مذہبی کتابیں ہوں گی، وہ ہم خواتین جیل میں بھی پہنچائیں گے. اور یہ ایک ہمیں امید رکھنی چاہیے کہ اب یہ سلسلہ جو یہاں ملتان سے شروع ہوا ہے یہ پاکستان بھر میں جاری رہے گا، اور جنوبی پنجاب میں تو اگلے مرحلے میں ہمیں اور لائبریریاں دیکھنے کو ملیں گی. ناظرین کرام، آج کی گفتگو آپ نے سنی، آپ کی رائے کا ہمیں انتظار رہے گا. گرد و پیش رضی کے ساتھ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں. نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ.